السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 147 اور 148 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق من ربك قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے ادغام بلا غنہ ہوگا من ربك را زبر کی وجہ سے پر بھی پڑھیں گے فلا تكونن الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے نون مشدد پر غنہ کرنا ہے من الممترین میم کا اظہار ہوگا را باریک پڑھیں گے زیر کی وجہ سے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے نون ساکن پڑھنا ہے وف کی صورت میں الحق من ربك فلا تكونن من الممترین ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات ولكل وجهة ادغام مع الغنة ہوگا لیو وجهة جیم ساکن پر قلقلہ ہوگا تن تنوین کا اظہار ہوگا هو موليها یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے فاستبقوا الخيرات قاف خا را پر پڑھیں گے خیالین ہے کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے تا ساکن پڑھنا ہے وف کی صورت میں اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا ای یا لین پڑھنا ہے نما تکونو الف مدہ واو مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے یأتی بکم اللہ اللہ کا نام والا لام میم والی پیش کی وجہ سے پر پڑھیں گے جمیعا یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے وف کی صورت میں الف مدہ پڑھنا ہے دو زبر کو تبدیل کر کے ان اللہ علی کل شیئ قدیر ان اللہ نون مشدد پر غنہ کریں گے اللہ کا نام والا لام نون والی زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے علی کل کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے شیئن شیالین ہے تنوین کا اخفا ہوگا قدیر قاف پر پڑھنا ہے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں را ساکن سے پہلے یا ساکن ہے را کو باریک پڑھیں گے وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا ان اللہ علی کل شیئ قدیر اب میں ان دونوں آیات کو ملا کر پڑھوں گا الحق من ربک فلا تکونن من الممترین ولکل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم آج کے لیے اتنے ہی اللہ حافظ